अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया। आपसे बस दरख्वास्त यही है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। और बात हम इसीलिए करते हैं, सारी मालूमात इकट्ठी करते हैं कि आप तक हम पहुँचाई जा सके। मेरी बिल्कुल एक शकील किस्म का सा टॉपिक होता है कि पीछे क्या चल रहा है और सियासत के पीछे क्या चल रहा है, हुकूमत क्या कर रही है, उसके मकासद क्या है, स्टैब्लिशमेंट क्या सोच रही है। तो ये बड़ा शकील सा होता है, लेकिन ये रिकॉर्ड पर आ जाए ये बड़ा ज़रूरी होता है, इसलिए कई के लिए सुनना मुश्किल होता है। चटपटे वो निकला, वो वहाँ से आया, उसको पकड़ लिया, वो बहुत सारे लोग हैं वो करते हैं। मैं स्पेशली उसके अंदर नहीं जाता, यानी कि वो हालात हाजरा के ऊपर जो चल रहे होते हैं तो कम कम जाता हूँ। तो जो पीछे सियासत चल रही थी उसके ऊपर बात करता हूँ, उसी की मालूमात इकट्ठी करता हूँ। मुश्किल होता है, लेकिन आपसे दरख्वास्त यही है कि आप चैनल को सपोर्ट करें। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो इस वक्त में पंजाब के अंदर जो काम हो रहा था उसका रिजल्ट आना शुरू हुआ है। पूरी दुनिया में इस वक्त में मजबूर हो गए हैं कि सराहा जाए कि पंजाब के अंदर जो काम है, जो डेवलपमेंट है, जो सर्विसेज हैं, उसके ऊपर जो काम हो रहा है वो बहुत ज़बरदस्त है। इन्वायरमेंट के ऊपर जो काम हो रहा है, बहुत सारे तकरीबन 100 से ज़्यादा ऐसे हैं, जैसे भट्टे हो गए या ये जो आग लगा दिया करते थे फसल को, जो गैर ज़रूरी होती थी उनके लिए, उसके ऊपर काम होता है। बहुत सारे इस तरीके के जो ना छोटे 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 इश्यूज़ हैं, 100 से जायद, जहाँ पर हुकूमत पंजाब ने एक्शन लिए हैं। अब उसके ऊपर अमल दरामद कितना एक होता है, 50% होता है, 60% होता है कहीं पे। जैसे भट्टों के मामले में तकरीबन मेरा ख्याल है मोर देन 90% हो गया। तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा। अच्छा, इस साल में फ़र्क पड़ा है, अगले साल में और पड़ेगा, उससे अगले साल में और पड़ेगा अगर इसके ऊपर काम जारी रहा तो। बुज़दार या बुज़दार जैसे को मुसल्लत ना किया गया वसीम अकरम प्लस को, तो फिर ये काम मज़ीद आपको नज़र आएंगे कि खुशहाल होता हुआ पंजाब नज़र आएगा। इसके अलावा बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं। कोई भी आइडिया देता है, कोई भी ऐसी बात करता है तो उसको फ़ौरन पिक कर लिया जाता है। मरीम नवाज शरीफ एक्स्ट्रा ऑर्डनरी वर्क कर रही हैं, इस चीज़ को पूरी दुनिया में सराहा गया है। जो रिपोर्ट्स आई हैं वो हमारे सबके सामने है। एक और बात जो मैं आपको बताने लगा हूँ वो हमारे इल्म में है कि सबके, लेकिन पसे पर्दा क्या चल रहा है। अफगान पाकिस्तान की सूरत हाल देखें। पाकिस्तान के बारे में ये था कि अब पाकिस्तान स्ट्राइक्स करेगा और ऐसी सूरत हाल होगी, जबकि मैं एक ही बंदा था कि मैं ये बता रहा था कि ये जंग इस वक्त में स्टार्ट हो चुकी हुई है, किसी टाइम में कोई ऐसा होगा कि स्ट्राइक हो जाए या वहीं पे कुछ लोगों को पे करके अपने मकासद को हासिल कर लिया जाए। ये भी तरीक़ेकार होगा कि इस रफड़ में पड़े ना। अफगान जो है वो हमारा एक बड़ा भयानक हमारा एक सच है, उसको मानना होगा, लेकिन वो हमारा पड़ोस है। हमने उनके साथ रहना है, उन्होंने हमारे साथ रहना है, ये एक सच है। फिर उनको जो उनकी जहन साजी की गई है वो भी एक भयानक सच है। और वो जहर पी चुके हुए हैं, उनकी नहीं समझ में आ रही, जैसे पीटीआई वाले पी चुके हुए हैं, उनकी समझ में कुछ नहीं आ रही। इसी तरीके से अफगानियों को जो है ना बहुत सारी बातें समझ में नहीं आ रही। अफगान जो इस वक्त में रजीम है, जिनका इस वक्त में कंट्रोल है, उनका कंट्रोल जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। मुख्तलिफ ग्रुप्स बन रहे हैं, आपस में मामलात उनके ख़राब हो रहे हैं। जो ग्रुप्स हैं या ये जो रजीम है उसके अंदर जो आप देखें, एक रेस लगी हुई है कि कौन पैसा ज़्यादा इकट्ठा करता है, कोई इधर से करता है, कोई उधर से करता है। अगर आप इनके कपड़े देखें, इनकी लग्जरीज देखें, उससे आपको अंदाज़ा होता है कि ये एक लग्जरी लाइफ की तरफ चले गए हैं। जो एक इनका सिंबल था वो चीज़ ख़त्म हो गई है। इनके जितने गार्ड्स वगैरह हैं नज़दीक तरीन, उनकी आप देखें, उनके आसाइशों में इजाफा हो रहा है, उनकी खूबसूरती में इजाफा हो रहा है। लेकिन अवाम की क्या सूरत हाल है? अवाम को इन्होंने एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। जो निज़ाम बनाया हुआ है उसके ऊपर वो खुद अमल नहीं कर रहे और अवाम को मुसलत कर रहे हैं। तो ये एक मैं आपको बताऊं कि जो पाकिस्तान के साथ जो एक टकराव पैदा हुआ है उसके अंदर पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पर जो है ना सरहदों को तिजारत के लिए बंद किया हुआ है। तो स्टार्टिंग में मैंने ये बात बताई थी कि 3 महीने के बाद पता लगेगा कि अफगानिस्तान कहाँ पे खड़ा हुआ है। ऐसा नहीं कि पाकिस्तान एक वाहिद रास्ता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मुश्किलात होंगी। फिर इनको बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, अवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाएगा। पाकिस्तान के लिए और बहुत सारे मसाइल हैं। अफगानियों के साथ चलना जो है ना बहुत मुश्किल है। वहाँ की तरबियत ऐसी है जैसे कि एक यहूदी हैं, वो कहते हैं कि सूद जो है ना वो हराम है, लेकिन यहूदी का यहूदी पर सूद हराम है, लेकिन जो बाहर के लोग हैं
ان کے اوپر یہود جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نظام کو مسلط کر کے، سودی نظام کو مسلط کر کے ان کا بلڈ سک کرو، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی گناہ کا کام نہیں ہے. لیکن ایک یہودی سے سود لے تو وہ بہت بڑا گناہ عظیم ہے، اس کی بڑی سزا ہے. اس کے لیے ان کی اپنی پولیس ہے، ہر جگہ پہ ان کی اپنا نظام ہے. وہ سنیگاگ کے تھرو، یعنی کہ وہ چل رہے ہوتے ہیں اپنی عبادت گاہوں کے تھرو. لیکن ان لوگوں نے جو ہے نا یہ نظام کو جو ہے نا اور طریقے سے بنایا ہوا ہے. میں نے بہت دفعہ بتایا کہ ان کی تربیت جو ہے نا یہ کہاں سے ہوئی ہوئی ہے. یہ بڑے یعنی کہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہوا ہے. تعلیم یہ وہ لینا نہیں چاہتے، بس اپنے پسند کی رکھتے ہیں. حرام حلال کی جہاں پہ ضرورت ہو وہاں پہ حرام کو حلال کر لیتے ہیں، جہاں پہ ضرورت نہ ہو وہاں پہ حلال کو بھی حرام کر دیتے ہیں. تو یہ ان کا ایک اپنا طریقہ کار ہے، یعنی کہ بس اپنا ایک نظام ہے. چائنا میں کہتے ہیں کہ یہ ہمارا علاقائی مسئلہ ہے، پاکستان میں آگے کہتے ہیں کہ یہ ہمارے دین کا مسئلہ ہے. تو یہ ایک چیز پائی جاتی ہے. اب یہ جو بارڈر روکے ہوئے ہیں نا، کمر ٹوٹ رہی ہے. اب یہ راستے تلاش کر رہے ہیں. انڈیا جو ہے وہ اس کے بارے میں یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ کچھ فیملیز کو ویزاز دینے کے لیے تیار ہو گیا ہوا ہے. اب ہماری تو خواہش یہ ہے کہ 10-20 لاکھ کو دے، 30 لاکھ کو دے. اطلاعات پہلے ایسی آ رہی تھیں لیکن وہ انکنفرم تھی کہ بھائی یہ بہت ہی بڑی تعداد میں جو ہے نا افغانیوں کو کہ وہاں کا جو ہے نا ٹرانسپورٹ کا نظام چلائیں، یہ کریں وہ کریں. تو اچھی بات ہے، چلائیں، پہنچا لیتے ہیں. لیکن جو مستند آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ کافی حد تک وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم لیبر کے لیے بھی جو ہے نا افغانیوں کو لیں گے تو وہ لیں، مزہ لیں. پاکستانی تو لے چکے ہیں، اسکلڈ لیبر ہے. ہاں ایک حد تک کنٹرول کر کے رکھیں تو اچھی بات ہے. پاکستان میں تو وہ رل مل جاتے ہیں تو پھر وہ پرابلم بن جاتی ہے. تو اب آ جاتے ہیں انڈین تیجے کی طرف. تیجا جو ہے نا جی وہ گر گیا، ایک افسوسناک واقعہ ہے. اور جو مینٹیننس جو تھی ان کی وہ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق وہ انتہائی ناقص تھی. اور یہ جو 3-4 دن 5 دن پہلے جو ہے یہ ایک ویڈیو تھی جو ہر طرح سے شیئر کی جا رہی تھی، میں نے بھی شیئر کر دی تھی کہ یار یہ اس کا آئل لیک کر رہا ہے. اب اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ جو ان کا معاملہ ہے یہ انتہائی ناقص ہے. اور اس طرح کی اگر کوئی کمپلین ہو تو اس کو بہت سیریسلی دیکھا جاتا ہے. اور انڈینز نے تو اپنا پھر وہ منہ کالا کروایا. راجہ رزاق صاحب نے ویڈیو کو شیئر کیا ہوا تھا تو اس کو میں نے ری ٹویٹ کیا. انہوں نے ٹویٹ کیا ہوا تھا، میں نے اس کو ری ٹویٹ کیا. یہ تقریباً 3 دن پہلے کی بات ہے. ابھی یہ حادثہ ہو گیا. ایسا ہو جانا جو انسان بڑی اسٹیٹ کے لیے سبکی کا باعث ہوتا ہے. اب میں اس کے بارے میں بتاؤں کہ پاکستان بہت اللہ کا شکر ہے کہ کچھ ایسی تربیت رکھتا ہے کہ اس سطح کے اندر جو انسان ایک دنیا میں واحد ایک ایگزامپل ہے کہ پاکستان کے اتنی یعنی کہ ایک ہائی سکلڈ جہاں پہ آپ کہہ لیں کہ اور بہت ہائی رسپانسبلٹی کی ضرورت ہوتی ہے اس سیکشن کو سنبھالنا جو ایئر سے متعلق ہوتا ہے. اس کے اندر پاکستانی اپنی سوشل لائف بھی جیتے ہیں اور اپنی رسپانسبلٹیز کو بھی اٹھاتے ہیں. اور دنیا کے اندر کوئی دوسری مثال نہیں ملتی، جو میری نالج میں ہے وہ کوئی مثال نہیں ملتی. اگر آپ دیکھیں تو امریکنز ہو گئے، جرمنز ہو گئے، فرینچ ہو گئے، اٹیلینز ہو گئے، تو ان شعبہ جات کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں نا وہ مشینیں بن چکے ہوئے ہیں. نہ ان کی کوئی ایک سوشل لائف ہے نہ کچھ، بس وہ رات کو انجوائے کرتے ہیں، دن میں کام کرتے ہیں اور بالکل اپنے آپ کو جو ہے نا محدود کیا ہوا ہے. کوئی ان کا فیملی سسٹم انہوں نے ڈسکنیکٹ کر دیا ہوا ہے، یعنی کہ اگلی نسل ہی ان کی تیار نہیں ہو رہی. بس وہ کام اور بس کام. لیکن وہ کسی بھی جگہ پہ فلا نہیں چھوڑتے. یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے نا معاشرے کے ساتھ ظلم ہے. حقیقت یہی ہے. جبکہ پاکستان کے اندر یہ مثال نہیں ملتی. پاکستان کے پورے ایئر فورس کے اندر دیکھ لیں، نیوی میں دیکھ لیں، افواج پاکستان کے اندر دیکھیں، پورے سوشل لائف ہوگی اور وہ بہترین طریقے سے جی رہے ہوتے ہیں. جو ہمارے اختلافات ہیں سیاست میں مداخلت کے، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے. لیکن ویسے میں آپ کو بات کر رہا ہوں پروفیشنلی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی. انڈینز جس طریقے سے سنبھال رہے ہیں تو نیوی کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے، تعداد یہ وہ، باقی بزنس کے اندر وہ ایکسیلنٹ ہے. انڈینز جو ان سے نا وہ ایکسیلنٹ ہیں. انہوں نے سودی نظام کے اوپر اپنا ایک نظام قائم کیا ہوا ہے اور بڑی جو ہے نا ہیوج اکانومی بنائی ہوئی ہے. اس کو ڈیڈ اکانومی بھی کہا جاتا ہے لیکن وہ اعداد و شمار کے حساب سے ہے. جب پاکستان نے یہ بات کہی تھی مئی میں
کہ اب ہم کریں گے تو سب یہ کہہ رہے تھے کہ شاید یہ نیوکلیر کی بات ہو رہی ہے. میں واحد بندہ تھا، بہت تھوڑے سے لوگ دیکھتے ہیں، لیکن آپ میرا ولاگ دیکھ لیں. میں نے یہ کہا تھا کہ یہ اکنامک کے اوپر جو ہے نا، ان کی جو کیمیکل انڈسٹری ہے اس کو تباہ کرنے کی بات کر رہے ہیں. اور اگر ایک دفعہ کیمیکل انڈسٹری جو ریڑھ کی ہڈی ہے انڈیا کی، اس کے اوپر وار ہوتا ہے تو انڈیا کے لیے سنبھلنا مشکل ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے جی، جنگوں سے بچا کے رکھے، معاملات بہتر ہوں. تیجا بھی گیا اس کے اوپر، بس وہ سوشل میڈیا جس طرح کا ہے انڈیا کا، وہ بس لام کاف کی چھوڑتا ہے. تو اس پہ یہی بات کر رہے تھے کہ بھائی روحانی معاملات میں تو عجیب عجیب قسم کی باتیں کر رہے تھے. میں نے دیکھا ہنسی آئی تو پھر میں نے چھوڑ ہی دیا. تو وہاں سے نیوز بھی مل جاتی ہیں بعض اوقات. تو بس ایسا ہی ہے جی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.